ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله مولانا العظيم مولانا عبد المنان صاحب ایک مجاہد بھی تھے، ایک عالم باعمل بھی تھے، اور جنگ آزادی میں کمانڈ کرنے والے ایک کمانڈر بھی تھے۔ علماء کو جمع کرنے کا ملکہ بھی رکھتے تھے، اور کشمیر کی آزادی کے لیے ان کے دل میں تڑپ تھی، جس کا اظہار وہ ہم کشمیریوں کے ساتھ وقتاً فوقتاً کیا کرتے تھے۔ کتنی ہی ایسی نشستیں ہوئیں ہماری، جس میں ان کے فرزند ارجمند نے خاص طور پر ہمارے لیے یہ سہولت بہم پہنچائی کہ ان کے ساتھ ہماری ملاقاتوں کا اہتمام کیا۔ ان ملاقاتوں میں ہمیں یہ اندازہ ہوا کہ مولانا عبد المنان کس پائے کے عالم ہیں اور کس طرح کا درد اپنے دل میں رکھتے ہیں مظلوم اقوام کے لیے، خاص طور پر کشمیری قوم کے لیے۔ ان کے ساتھ جتنی بھی ہماری نشستیں ہوئیں، انہوں نے ہمیں کشمیر کے جہاد کو مختلف محاذوں پہ کامیابی سے ہمکنار کرنے کے لیے مختلف تجاویز ہمارے سامنے رکھی۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کاوشوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور وہ جب اب اس آخری سفر پر روانہ ہو رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی ہر منزل کو آسان کرے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔